رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تیرے نام کے سہارے تیرے نام کے سہارے میرا نام چل رہا سبحان اللہ کیا کہنے واہ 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 اور سبحان اللہ خوش نصیبی یہ دیکھیں کہ اسد اقبال صاحب میرے ساتھ پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ سبحان یہ پڑھیں گے میرے ساتھ تو میں پڑھنا سیکھ جاؤں گا انشاءاللہ کیا کہنے ماشاءاللہ تیرے نام کے سہارے آقا تیرے نام کے سہارے میرا نام چل رہا فرمائے آپ حضرات محبت سے بول دے سبحان اللہ اور عقیدت سے یا رسول اللہ یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ تیرا نام لے رہا ہوں میرا کام چل رہا نام چلتا ہے کام چلتا ہے چلتا ہے کہ نہیں حضور کے نام کی برکت سے ہی نام چلتا ہے کام چلتا ہے تو جس کا چلتا ہے وہ بھی میرے ساتھ مل کے پڑھے پڑھنے کا سننے کا دونوں کا ثواب ملے گا تیرے نام کے سہارے آقا تیرے نام کے سہارے میرا نام چل رہا ہے تیرا نام واہ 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 شعر پیش کر رہا ہوں ماشاءاللہ شعر حاضر کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں ملاحظہ فرمائیں مجھے بیڑیوں میں رکھتے آئے کیا کہنے کیا کہنے مجھے بیڑیوں میں رکھتے یہ زمانے والے لیکن مجھے بیڑیوں میں رکھتے یہ زمانے والے لیکن مجھے بیڑیوں میں رکھتے مجھے بیڑیوں میں رکھتے یہ زمانے والے لیکن تیرے ذکر کا ہے سب کا آقا تیرے ذکر کا الحمدللہ ہمارے آمین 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 آپ مسجد میں جاتے ہیں فجر کی نماز پڑھتے ہیں پھر امام صاحب اور آپ سب مل کر کھڑے ہو کے حضور کی بارگاہ میں سلام کا نظرانہ پیش کرتے ہیں صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے کیا بات ہے مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت لاکھوں سلام شہر یار ارم تاجدار حرم نوبہار شفاعت لاکھوں سلام پڑھتے ہیں
मेरे इमाम का इमाम अहले सुन्नत का कलाम है। इसी हवाले से एक शेर पेश कर रहा हूँ मुलाहिज़ा करम करम भाई करम। ये नहीं अगर करामत सुभान अल्लाह तो बताओ और क्या है। ये नहीं अगर करामत तो बताओ और क्या है। ये नहीं अगर करामत तो बताओ और क्या है। ये नहीं अगर करामत तो बताओ और क्या है। जहाँ जाओ आला हजरत सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरा नाम हमारा नाम सबका नाम सबका काम क्योंकि नाम ही इतना प्यारा है। कौसर संबली ने कहा देखना गुफ्तगु महकेगी सुखन महकेगा उनका कलमा जो पढ़ेगा वो पहल महकेगा। देखना गुफ्तगु महकेगी सुखन महकेगा उनका कलमा जो पढ़ेगा वो पहल महकेगा। सिर्फ एक फूल की पत्ती पे मोहम्मद लिख दो एक तो फूल नहीं सारा।